بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ میں آج ایک نئے ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں۔ آپ کو جو اسکرین پر نظر آ رہی ہے کمیونیکیشن اینڈ ورک ڈپارٹمنٹ گورنمنٹ میں جابس آ چکی ہے۔ اس میں تقریباً 310 تک جابس ہیں۔ اس میں کمپیوٹر آپریٹر، جونیئر کلرک اور اسسٹنٹ، تو بہت تعداد جابس ہے۔ تو اس کے بارے میں اس ویڈیو میں آپ کمپلیٹ جانیں گے۔ اس ویڈیو کو اسکپ نہیں کرنا، اینڈ تک دیکھ لیں۔ تو سب سے پہلے میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور بیل کے آئیکن پہ لازمی کلک کیجیے تاکہ اس طرح نئی نئی اپڈیٹ آپ کو بلا تحیر پہنچے رہے، بر وقت اپلائی کرتے رہیں۔ آپ ڈائریکٹ گوگل پہ آئیں گے، گوگل پہ آپ لکھیں گے فائنڈ نیو پاک جاب 24، انٹر کریں گے۔ انٹر کرنے کے بعد آپ کے سامنے اس طرح کا مینیو اوپن ہوگا، یہ پہلے نمبر پر آپ دیکھ رہے ہیں، اس پہ آپ کلک کریں گے۔ کلک کرنے کے بعد آپ کے سامنے اس طرح کا ڈیش بورڈ اوپن ہوگا، یہ دیکھ رہے ہیں۔ یہ کافی ڈپارٹمنٹ میں جابس آ چکے ہیں، باقی ڈپارٹمنٹ میں جابس ہے، اور یہ نیو گورنمنٹ جابس ہیں، پشاور جابس ہیں، ہیبی پختون ہوا میں بھی جابس ہے۔ اس طرح اسکرو ڈاؤن کریں گے اس کو، یہ جابس ہیں، فارسٹ ڈپارٹمنٹ میں جابس ہے۔ تو اس پہ آپ کلک کریں گے، یہ ایڈورٹائزمنٹ آپ کے سامنے کھل گئی، یہ دیکھ رہے ہیں، یہ اس کا ایڈورٹائزمنٹ ہے۔ تو اس میں جو جابس ہے، یہ ایڈورٹائزمنٹ میں اس کے بارے میں آپ کو بتاؤں گا۔ اس میں جونیئر اسکیل سینوگرافر ہے، بی بی ایس 14 ہے، اس میں 30 آسامیاں ہے، سب انجینئرنگ ہے۔ اس میں 107 ایک ویکنسی ہے، اس کے زون 1 کے لیے جو 13 ویکنسی ہے، 18 سے 30 سال اس کے لیے ایج لمٹ ہے، اور فیمیل کے لیے جو 23 ہے، اور جونیئر اسکیل کے لیے بھی ہے، 5 سیٹ ہے۔ اس طرح ڈرافٹس مین جو ہے 12 بی بی ایس، اور اس میں جو ہے 22 سیٹ ہے، فیمیل کے لیے 5 ہے، اور زون 1 کے لیے 5 ہے، اور زون 2 کے لیے 2 ہے۔ اور کوانٹیٹی سرویئر جو ہے بی بی ایس 12 ہے، 63 سیٹ ہے، اور فیمیل کے لیے 6 سیٹ ہے، اور 18 سے 30 سال اس کے لیے درکار ہے۔ اسسٹنٹ، اس میں اسسٹنٹ بی بی ایس 16 ہے اور 14 سیٹ ہے، اور کمپیوٹر آپریٹر بی بی ایس 16 ہے، 74 سیٹ ہے، 74 ہے، فیمیل کے لیے 9 سیٹ ہے، اور میرٹ 18 سیٹ ہے، اور زون 1 کے لیے 9 سیٹ ہے، اور زون 2 کے لیے 9 سیٹ ہے۔ اور اس کا جو اپلائی ہے ایٹا پہ آن لائن ہے، اور 31/3/2021 تک اس کی اپلیکیشن لاسٹ ڈیٹ ہے۔ اور اس کی جو اپلائی جو آن لائن جو ایٹا ویب سائٹ پہ شروع ہوگی وہ 9/3/2021 سے شروع ہوگی، 9 تاریخ سے اس کی آن لائن اپلائی شروع ہوگی۔ اور اس کی جو اپلائی ہے وہ بہت آسان طریقہ ہے، جب آپ اپلائی شروع ہوگی تو کمنٹ میں مجھے مینشن کرنے میں آپ کو اپلائی کرنے کا کمپلیٹ پروسیس جو ہے وہ بتاؤں گا۔ اور اس کے لیے جو یو بی ایل بینک میں 500 روپے آپ کو جمع کروانے ہوں گے، اور ایٹا ویب سائٹ پہ آپ کو اس کی اپلائی کرنی ہوں گی، اور ڈاکومنٹ اس کو سینڈ نہیں کرنے۔ تو یہ معلومات، تو ان شاء اللہ دوبارہ سر جو ویڈیو کے ساتھ دوبارہ ملیں گے۔ تو اس وقت آپ سے اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔